बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बहुत ही मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं प्रोफेसर मोहम्मद शमीम क्वालिटी एजुकेशन चैनल के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह ताला हम सब को हर किस्म की आफात व बलियात बिलखुसूस कोरोना वायरस जैसी मोहलक वबाओं से महफूज व मामून रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, इससे कबल आप मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के हवाले से 2 लेक्चर्स समाअत कर चुके हैं, जिनमें सबक के माखज़, मुसन्निफ़, उन्वान सबक, बनु उमैया के कबीले, सलातीन बनु उमैया, सबक के मरकज़ी ख़याल, अहम नकात और खुलासा सबक के बारे में तफसीलात आप जान चुके हैं। आज हम इंटरमीडिएट पार्ट 2 की किताब सरमाया उर्दू के सबक नंबर 1 मुनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की रीडिंग करके मुश्किल अल्फाज और इस्तिलाहात को वाज़े करेंगे। तो आइए किताब के सफ़ा नंबर 1 पर मौजूद मुनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के पैराग्राफ नंबर 1 से इसकी इब्तिदा करते हैं। बाकायदा रीडिंग से पहले अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, आइए एक बार फिर उन्वान सबक की वज़ाहत किए देते हैं। मनाक़िब मनक़बत की जमा है, औसाफ और खूबियाँ मुराद हैं। अहले बैत तहार, सहाबा किराम और बुजुर्गान दीन के औसाफ हमीदा के बयान के लिए इस लफ्ज़ को लाया जाता है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मशहूर व मारूफ ताबई और सल्तनत बनु उमैया के 8वें खलीफा थे। आप अपने अदल इंसाफ की वजह से खलीफा साले और उमर सानी के अलकाब से जाने और पहचाने जाते हैं। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, इस सबक में अल्लामा शिबली लिखते हैं, अल्लामा इब्न जोज़ी ने जो मशहूर मुहद्दिस गुज़रे हैं, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के हालात में एक किताब लिखी थी, जिसका नाम सीरतुल उमरैन रखा था। हमने ये किताब मिस्र में कुतुब खाना खुदैविया में देखी थी, जिससे अल फ़ारूक के लिए बहुत से मुफीद मालूमात इंतखाब किए थे। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, अल्लामा इब्न जोज़ी 1116 ईस्वी में इराक़ के शहर बगदाद में पैदा हुए। आप खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की औलाद में से थे। आपने सीरतुल उमरैन नाम की एक किताब लिखी थी। ये आपकी मारूफ तसानीफ में से एक है, जिसमें हज़रात उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के हालात और अहद हुकूमत के वाक़यात तहरीर किए थे। शिबली फरमाते हैं कि मैंने इस किताब को मिस्र में कुतुब खाना खुदैविया में देखा था। कुतुब खाना कहते हैं किताबों के घर को, यानी लाइब्रेरी को। तो मिस्र के शहर खुदैविया में ये लाइब्रेरी मौजूद थी, जहां मौलाना शिबली ने इस किताब को देखा और इसका मुताला किया। आगे शिबली लिखते हैं कि जिससे अल फारूक के लिए बहुत से मुफीद मालूमात इंतखाब किए थे। इसका मतलब यह है कि अल्लामा शिबली नोमानी की तसनीफ़ अल फारूक, जिसमें हज़रत उमर फ़ारूक की सवान उमरी, उनके हालात ज़िंदगी कलम बंद किए गए थे, उसके लिए मुफीद मालूमात उन्होंने इस किताब से ली थी। अल्लामा मौसूफ ने इस किताब में सिर्फ उन बातों को लिया है जो ज़्यादातर उनके अखलाक और अदलो इंसाफ से वास्ता रखती हैं। चुनाचे हम चंद वाक़यात को इस मौका पर नकल करते हैं। अल्लामा मौसूफ से मुराद शिबली की अल्लामा इब्न जोज़ी हैं कि उन्होंने किताब में, यानी सीरतुल उमरैन में, सिर्फ उन ही बातों को
نقل کیا ہے جو کہ حضرت عمر فاروق اور عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کے اخلاق اور عدل و انصاف سے متعلق تھیں۔ شبلی لکھتے ہیں کہ ہم چند واقعات کو اس موقع پر نقل کرتے ہیں، یعنی ان دونوں حضرات کے بارے میں شبلی نے جو مضامین لکھے ان میں انہوں نے اس کتاب کے جو واقعات تھے ان کو بھی نقل کیا۔ ان میں یعنی ان واقعات میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کے واقعات اور حالات میں سب سے زیادہ جو چیز قابل لحاظ ہے وہ غیر مذہب والوں کے ساتھ ان کا طرز عمل ہے۔ اس جملے میں شبلی فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے جو واقعات اور حالات انہیں اس کتاب میں ملے ان میں جو سب سے زیادہ قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نہ صرف یہ کہ اپنے ہم مذہب لوگوں کے ساتھ حسن سلوک روا رکھتے تھے بلکہ غیر مذہب والوں کے ساتھ بھی ان کا طرز عمل بالکل مذہب اسلام کی تعلیمات کے عین مطابق تھا۔ عمر بن عبدالعزیز مذہب کی مجسم تصویر تھے، یعنی جیسا کہ مذہب کی تعلیمات تھیں، جیسا کہ کسی بندہ مومن کو ہونا چاہیے، عمر بن عبدالعزیز بالکل اس کا عکس تھے۔ مذہبی حیثیت سے ان کو عمر ثانی کا لقب دیا گیا ہے، یعنی دوسرے عمر، یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے ہم پلہ اور ہم صفت۔ یہ اس لیے تھا کہ غیر مذہب والوں کے ساتھ ان کا جو طرز عمل تھا وہ ان کی شخصی حالت نہیں تھی، یعنی وہ ذاتی حیثیت سے ان سے حسن سلوک نہیں کرتے تھے بلکہ وہ ایک فرما روا کی حیثیت سے جو مذہب اسلام کا اصل طرز عمل ہے وہ انہوں نے غیر مذہب والوں کے ساتھ بھی روا رکھا ہوا تھا۔ شبلی آگے لکھتے ہیں کہ ان واقعات میں سے ہم ایک واقعے کا ذکر کرتے ہیں۔ ایک دن عمر بن عبدالعزیز مسند خلافت پر متمکن تھے۔ ایک عیسائی نے جو حمص کا رہنے والا تھا دربار میں آ کر یہ شکایت کی کہ خلیفہ ولید بن عبد الملک کے بیٹے عباس نے میری زمین پر زبردستی قبضہ کر لیا ہے۔ مسند خلافت پر متمکن تھے۔ مسند بیٹھنے کی جگہ کو کہتے ہیں اور متمکن ہونا یعنی بیٹھنا، مسند نشین ہونا۔ ایک عیسائی نے جو حمص کا رہنے والا تھا، حمص شام کا ایک شہر ہے جو دریائے آسی کے مشرقی کنارے پر کوہ لبنان اور جبل انصاریہ کے درمیان واقع ہے۔ وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں حاضر ہوا اور آ کر عرض کی کہ سابق خلیفہ ولید بن عبد الملک، یہ بنو امیہ کا ایک خلیفہ تھا جس نے 86 ہجری میں اقتدار سنبھالا اور اس کے دور میں بے شمار فتوحات ہوئیں۔ محمد بن قاسم جس نے سندھ فتح کیا تھا اور موسیٰ بن نزیر یہ اسی کے دور حکمرانی کے نامور جرنیل تھے۔ ولید بن عبد الملک کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا عباس۔ اس کے بارے میں عیسائی نے آ کر شکایت کی کہ اس نے میری زمین پر زبردستی قبضہ کر لیا ہے۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عباس کی طرف دیکھا۔ عباس نے کہا یہ زمین مجھ کو خلیفہ ولید نے بطور جاگیر عنایت کی تھی، چنانچہ اس کی تحریری سند میرے پاس موجود ہے۔ جاگیر کہتے ہیں زمین کے ٹکڑے کو، جائیداد کو۔ تحریری سند سے مراد لکھی ہوئی سند یا دستاویز برائے ثبوت۔ تو عباس نے دستاویز برائے ثبوت پیش کیا۔ اس پر عمر بن عبدالعزیز نے عیسائی کی طرف مخاطب ہو کر کہا تم کیا جواب دیتے ہو؟ اس نے کہا امیر المومنین میں خدا کی تحریر قرآن مجید کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوں۔ عمر بن عبدالعزیز نے عباس کی طرف مخاطب ہو کر کہا عباس خدا کی تحریر تیرے باپ ولید بن عبد الملک کی تحریر پر مقدم ہے، یعنی جو قرآن کے احکامات ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ حکم ہے، وہ بادشاہ وقت
یعنی تیرے باپ کی تجھے دی ہوئی اس سند کے اوپر مقدم ہے اور قابل ترجیح ہے۔ مقدم کا معنی ہوتا ہے قابل ترجیح۔ یہ کہہ کر وہ زمین عباس کے قبضے سے نکال کر عیسائی کو دلا دی۔ عزیز طلباء، صفحہ نمبر 1 کے پیراگراف نمبر 3 میں علامہ شبلی لکھتے ہیں کہ ان کا ایک اور کارنامہ جو نہایت قابل قدر ہے سلاطین بنو امیہ کی ناجائز کارروائیوں کو مٹانا تھا۔ سلاطین بنو امیہ سے مراد سلاطین سلطان کی جمع ہے، اور سلطنت بنو امیہ کے بادشاہوں کو سلاطین بنو امیہ کہا جاتا تھا۔ سلاطین بنو امیہ نے ملک کا بڑا حصہ جو زمینداری کی حیثیت سے رعایا کے قبضے میں تھا اپنے خاندان کے ممبروں کو جاگیر میں دے دیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو اچھی اچھی زمینیں تھیں عوام سے ہتھیا کر ان بادشاہوں نے اپنے شہزادوں کو اور خاندان والوں کو جاگیر میں عطیہ کر دی تھی، یعنی الاٹمنٹ کر دی تھی ان جائیداد کی۔ ان سب زمینوں کو انہوں نے اپنے بندر بانٹ کر دی تھی اور اپنے خاندان میں آپس میں تقسیم کر لی تھی۔ جس طرح سلاطین تیموریہ کے زمانے میں بڑے بڑے صوبے شہزادوں کی جاگیر میں دے دیے جاتے تھے، یعنی جیسے امیر تیمور کی نسل کے لوگ ظہیر الدین بابر اور دوسرے جو لوگ تھے، یہ جس طریقے سے اپنے شہزادوں کو بہت بڑے بڑے صوبے بطور جاگیر عطا کر دیا کرتے تھے، بے عین ہی سلاطین بنو امیہ کا بھی یہی حال تھا۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ تخت خلافت پر بیٹھے تو سب سے پہلے ان کو اس کا خیال ہوا، لیکن ایسا کرنا تمام خاندان خلافت کو دشمن بنا لینا تھا، تاہم انہوں نے اس کی کچھ پرواہ نہ کی۔ عزیز طلباء، یہاں علامہ شبلی یہ بیان کر رہے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز جب خلافت کے تخت پر متمکن ہوئے، تشریف فرما ہوئے، تو ان کے دربار میں جب اس طرح کے کیسز پیش ہوئے تو ان کو پتہ چلا کہ یہ تو خاندان بنو امیہ کی طرف سے یا سلاطین بنو امیہ کی طرف سے رعایا کے اوپر بہت بڑا ظلم ہے، تو انہوں نے خاندان خلافت کو دشمن بنا لینا تو گوارا کر لیا، لیکن ان نے عدل و انصاف کی ایک عظیم مثال قائم کر دی، اور وہ تمام جاگیریں انہوں نے خاندان خلافت سے لے کر رعایا کو، جو کہ اس کے اصل مالک تھے، واپس لوٹا دی۔ عزیز طلباء و طالبات، صفحہ نمبر 2 پہ چلتے ہیں اور پیراگراف نمبر 1 کی ریڈنگ کرتے ہیں۔ اول جب انہوں نے یہ ارادہ کیا تو تمام خاندان نے عمر کو، جو عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھوپھی تھیں، سفیر مقرر کر کے بھیجا۔ انہوں نے حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا کر کہا کہ تمام خاندان برہم ہے اور مجھ کو ڈر ہے کہ عام بغاوت نہ ہو جائے اور لوگ ہنگامہ نہ کر دیں۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں قیامت کے سوا اور کسی دن سے نہیں ڈرتا۔ وہ مایوس ہو کر چلی آئیں۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھوپھی تھی۔ سفیر سے مراد وہ نمائندہ جو کسی کی طرف سے گفتگو کرنے والا ہوتا ہے۔ برہم، ناراض اور پریشان۔ عام بغاوت، حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے حکومت سے نالاں افراد کی جانب سے مسلح سرکشی۔ تو عزیز طلباء، اس پیراگراف میں علامہ شبلی یہ بتا رہے ہیں کہ عمر جب بطور سفیر حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس حاضر ہوئیں تو آ کر انہیں یہ وارننگ دینے لگیں کہ مجھے ڈر ہے کہ عام بغاوت نہ ہو جائے، یعنی حکومت کا تختہ اٹھنے کے لیے حکومت سے نالاں یہ شہزادے کوئی عوام کو ساتھ ملا کر ہنگامہ نہ کر دیں۔ تو عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ میں قیامت کے سوا اور کسی دن سے نہیں ڈرتا، اور اس طرح یہ سفارت ناکام ہوئی اور وہ مایوس ہو کر چلی آئیں۔ عزیز طلباء و طالبات، اس سبق کے آخر میں ہم
जिस पैراग्राफ को अभी पढ़ने जा रहे हैं वो आपके सबक, आपकी किताब के सफ़ा नंबर 2 का पैराग्राफ नंबर 2 और 3 है। तो आइए इब्तिदा करते हैं। खुद उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हो के कब्जे में भी इसी किस्म की जागीरें थीं जो उनके ख़ानदान को बनु उमैया की तरफ से अनायत हुई थीं। उमर बिन अब्दुल अजीज ने जब इन जागीरों का फैसला करना चाहा तो बड़े बड़े मजहबी उलमा यानी मखूल, मैमून बिन महरान और अबू कुलाबा को बुलाया और कहा कि इन जागीरों की निस्बत आप लोगों की क्या राय है। मखूल ने दब कर जवाब दिया तो उमर बिन अब्दुल अजीज ने मैमून की तरफ रुख किया कि तुम खुदा लगती कहो। उन्होंने कहा, अपने साहबजादे अब्दुल मलिक को बुला लीजिए। वो आए तो उमर बिन अब्दुल अजीज ने कहा, क्यों अब्दुल मलिक, इस मामले में तुम्हारी क्या राय है? उन्होंने कहा, सब वापस कर देनी चाहिए वरना आपका शुमार भी उन्हीं जालिमों और गासिबों में होगा। अजीज तलबा, खुदा लगती कहने से मुराद है हक और सच बात कहना, और गासिब से मुराद अपने हक से तजावज़ करके दूसरों की चीज़ पर ज़बरदस्ती कब्जा करने वाला। अल्लामा शिबली यहाँ लिखते हैं कि उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हो की अपनी ज़ात के पास भी इसी किस्म की जागीरें थीं जो कि उन्हें उनके बड़ों की तरफ से अता की गई थी। और उमर बिन अब्दुल अजीज ने जब उन जागीरों का फैसला करना चाहा तो बड़े बड़े मजहबी उलमा जो उस वक्त के थे, मखूल, मैमून बिन महरान और अबू कुलाबा, उनको जब बुलाया तो वो भी बादशाह वक्त के सामने हक और सच की बात कहने से कतराने लगे और उन्होंने भी कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया। तो उमर बिन अब्दुल अजीज ने जब ये देखा तो उनमें से एक जो थे मैमून, उन्हें कहा कि आप तो हक और सच बात कहें। तो उन्होंने भी आगे से कोई जवाब नहीं दिया बल्कि ये कहा कि आप अपने साहबजादे से पूछिए। तो जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने उन्हीं के सामने अब्दुल मलिक को बुलवाया तो अब्दुल मलिक ने अपने वालिद के खून को सच साबित करके दिखाया और कहा कि ये सब वापस कर देनी चाहिए वगरना आपका शुमार भी उन्हीं जालिमों और गासिबों में से होगा। उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने गुलाम से उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने गुलाम से जिनका नाम मुजाहिम था और जिनको वो बहुत ज़्यादा मानते थे, कहा कि लोगों ने जो ज़मीनें हमको दी ना वो उसके देने के मजाज थे ना हम को उनके लेने का हक था, तो तुम्हारी क्या राय है? मुजाहिम ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, आपको ये भी मालूम है कि आपके बाल बच्चे कितने हैं, यानी उनका गुजर क्यों कर होगा। उमर बिन अब्दुल अजीज के आंसू निकल आए और कहा, उनका मालिक खुदा है। ये कहकर घर में चले गए। मुजाहिम वहां से उठकर अब्दुल मलिक यानी फर्जंदे उमर बिन अब्दुल अजीज के पास गए और कहा, बड़ा गजब हुआ चाहता है, यानी बड़ी मुसीबत आने वाली है। उमर बिन अब्दुल अजीज तमाम खानदानी जागीरों से दस्तबरदार होना चाहते हैं, यानी छोड़ देना चाहते हैं, उनको तर्क करना चाहते हैं, लेकिन मैंने उनसे कहा कि अपनी औलाद का लिहाज कर लीजिए। अब्दुल मलिक ने कहा, अस्तगफिरुल्लाह, यानी मैं अल्लाह से मगफिरत चाहता हूँ, तुमने बहुत बुरी राय दी। ये कहकर अब्दुल मलिक उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास गए। वो उस वक्त ख्वाब राहत में थे, यानी आराम कर रहे थे। पहरे वाले ने कहा कि तुम लोग अमीरुल मोमिनीन पर रहम नहीं करते, दिन भर में एक लहजा तो उनको आराम कर लेने दो। अब्दुल मलिक ने कहा, तू जाकर उनसे कह तो सही।
عمر بن عبدالعزیز کے کانوں میں یہ آواز پڑی۔ عبد الملک کو اندر بلا لیا اور کہا جانب ادھر، یعنی اے باپ کی جان پیارے بیٹے، یہ کون سا ملاقات کا وقت ہے؟ انہوں نے واقعہ بیان کیا۔ عمر بن عبدالعزیز نے کہا میں نماز ظہر کے بعد ممبر پر چڑھ کر اس کا اعلان کر دوں گا۔ عبد الملک نے کہا اس کا کون ذمہ دار ہے کہ آپ اس وقت تک زندہ رہیں گے؟ غرض اسی وقت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آئے، شہر میں منادی کرا دی گئی کہ لوگ مسجد میں جمع ہوں۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ممبر پر چڑھ کر کہا صاحبو، میں ان تمام زمینوں کو جو لوگوں نے ہمارے خاندان کو دی تھیں واپس کرتا ہوں، کیونکہ کہہ دینے والوں کو نہ دینے کا حق تھا نہ ہم کو لینے کا، کیونکہ دینے والوں کو نہ دینے کا حق تھا نہ ہم کو لینے کا۔ یہ کہہ کر جاگیرات کی جو سندیں تھیں صندوق سے نکلوائیں اور کینچی سے قطر کر ان کو پھینکنا شروع کر دیا۔ یہ جاگیریں کچھ یمن میں تھیں، کچھ یمامہ میں تھیں۔ عزیز طلباء و طالبات، منادی کرانا کہتے ہیں اعلان کرانے کو، یہ ثبوت۔ سندیں یعنی زمین یا جائیداد کے تحریری ثبوت۔ یمن جزیرۃ العرب کا ایک قدیم ساحلی ملک۔ یمامہ عرب میں وہ مقام جہاں مسلمہ کذاب کے خلاف خون ریز مارکا ہوا اور وہ قتل ہوا۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا بھی بہت نقصان ہوا۔ عزیز طلباء و طالبات، آج کے اس 2 صفحات کی پڑھائی، ریڈنگ اور مشکل الفاظ کے معنی کے ساتھ ہی آج کے اس سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہم اگلے لیکچر میں جو باقی کے 2 صفحات ہیں ان کی ریڈنگ کریں گے اور مشکل الفاظ کے معنی جانیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔